بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ دیکھ رہے ہو ہمارا یوٹیوب چینل میکینیکل لائفز۔ یہ UI20 کا سسٹم ہے اور اس میں ہم رنگ انسٹال کریں گے۔ لوگ اکثر کہتے ہیں کہ اس میں رنگ کس طرح انسٹال ہوگا، تو آپ کو ہم بتائیں گے کس طرح اس میں انسٹال ہوتے ہیں آپ کو ہم دیں گے۔ تو اگر ابھی تک ہمارے چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کرنا، بیل آئیکن کو لازمی دبانا اور ویڈیو کو اسکیپ نہیں کرنا ہے، لاسٹ تک دیکھنا ہے اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے۔ یہ بھی اس کو ہم سسٹم کو نکال رہے ہیں ابھی سے، یہ روبن کا سسٹم ہے UI20 کا۔ یہ اس کا رنگ ہو گیا، یہ اس کا جو ہے UI20 کا 50 سائز رنگ ہے۔ یہ اس کا جالی کا رنگ ہے، یہ آئل رنگ ہے اس کا، یہ اس کا گیس کریں گے، یہ پریشر کریں گے۔ اس میں بھی ہم ڈالیں گے پہلے، یہ اس کا جالی کا رنگ ڈالیں گے، جالی کا رنگ ہم نے پہلے اس کو ڈالنا ہے، اس طرح جالی کا رنگ ڈالنا ہے۔ یہ جالی کا رنگ ہو گیا، اس کے بعد ہم نے اس کو جو ہے نا آئل کا رنگ ڈالنا ہے۔ اس کا جو